السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ساتھیوں، میں ہوں حکیم احسان عادل، اذعان دواخانہ اینڈ ریسرچ سینٹر۔ آج ہم نے پھیپھڑوں کے امراض کے بارے میں ایک ٹاپک چنا ہے جس کا نام ہے خشک کھانسی یا ڈرائی کف۔ اس مرض میں مریض کو بہت سخت کھانسی ہوتی ہے اور اس کھانسی کے ساتھ تھوڑا سا بلغم بھی آتا ہے۔ جس مریض کو خشک کھانسی ہو تو اس کو تب سکون ہو جاتا ہے جب اس کو کھانسنے کے بعد تھوڑا سا بلغم آئی۔ اصل میں یہ بلغم خشک ہوا ہوتا ہے اور اس بلغم کی خشکی کی وجہ سے اس کو سانس رکنے کی بھی وہ ایک قسم کی تکلیف شروع ہو جاتی ہیں۔ یہ کھانسی جو ہے وہ دورے کی شکل میں آتی ہے اور اس دورے سے یعنی مطلب ہے کہ جب وہ کھانستا رہتا ہے جب تک اس کو تھوڑا سا بلغم نہ آئی تب تک ان کو بہت تکلیف ہوتا ہے، یعنی ان کی جو پسلیاں اس میں درد شروع ہو جاتا ہے اور ان کو سکون تب تک نہیں آتا جب تک ان کا تھوڑا سا بلغم نہ نکلے۔ وجوہات کی طرف آتے ہیں کہ اس کی وجوہات کیا ہے، تو یاد رکھیں کہ اس کی وجوہات یہی ہے کہ بلغم کو خشک کرنے والی ادویات اس مریض نے استعمال کی ہے، یا بلغم کو خشک کرنے والی غذائیں اس مریض نے استعمال کی ہے، یا اس نے لوگوں سے سنی سنائی ہوئی مختلف ٹٹکے وہ استعمال کی ہوگی، یا ان کو کسی چیز کا پتہ ہی نہیں، کبھی انہوں نے سوچا بھی نہیں ہے کہ فلاں چیز سے میرے بلغم خشک ہو جائے گی یا فلاں غذاؤں سے میرے بلغم خشک ہو جائے گی، لیکن وہ کھاتا رہتا ہے کہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میں نے اس حالت میں کون سی غذائیں لینی ہے اور کون سی غذاؤں سے میں نے خود کو ایوائڈ کرنا ہے۔ بہرحال اس نے غذائیں لیے، ایسی غذائیں لی یا ایسی ادویات لی جس کی وجہ سے ان کی جو بلغم تھی وہ ان کی جو عروقی خشنہ ہے، ان کی جو دیواریں ہیں وہاں پہ وہ ان کی بلغم رک گئی، وہاں پہ چپک گئی، وہاں پہ خشک ہو گئی، تو اس وجہ سے ان کو تکلیف ہو گئی۔ تو اس کا اب طریقہ علاج کیا ہے؟ طریقہ علاج اس کا یہی ہے کہ ہم اس بلغم کو پیدا کریں گے اور اس بلغم کو ہم نکالیں گے بھی۔ تو اس بلغم کو پیدا کرنے کے لیے اور اس بلغم کو ہم نے پروڈیوس کرنے کے لیے دو چیزوں پہ ڈیپینڈ کرنا ہوگا، ایک دوا پہ اور دوسرا غذا پہ۔ اگر یہ مریض دوائی تو لیتا ہے لیکن ساتھ غذائی پرہیز نہیں کرتا، غذائیں ایسی چیزوں کا لیتا ہے جس میں ظاہری بات ہے کہ گرم خشک گرم غذائی لیتا ہے یا سرد غذائی لیتے ہیں، تو ظاہری بات ہے ان کو اتنا فائدہ ہوگا کہ جب تک وہ دوائی لیتا ہے تو ان کو فائدہ ہوتا رہے گا، جب وہ دوائی نہیں لے گا تو ان کو تکلیف بڑھ جائے گی۔ تو اس لیے بہتر ہے کہ آپ دونوں چیزوں پہ فوکس کریں کہ آپ کا غذا بھی اور آپ کا دوا بھی ایسا ہو جس سے آپ کی بلغم بھی پیدا ہو جائیں اور بلغم ساتھ نکلتا بھی رہے۔ تو اب آتے ہیں ہم اس کی طرف کہ ایسی کون سی غذائیں ہیں کہ اس مریض نے استعمال کرنی ہے جس سے اس کے بلغم آسانی سے پروڈیوس بھی ہو اور بلغم نکلے بھی۔ تو اس میں ہمارے پاس آتے ہیں زیرہ سفید اور الائچی کا قہوہ، ادرک کا قہوہ جس کو شہد کے ذریعے میٹھا کیا گیا ہو، اسی طرح جو شلغم پیلے شلغم ہے اس کو استعمال کرنا، مرچ سیاہ کا استعمال کرنا، دودھ میں سوم ڈال کے اس کو جوش کر کے اس کو پینا، دودھ میں جلیبی پکا کے اس کو استعمال کرنا، کشمش کا استعمال کرنا، اخروٹ کا استعمال کرنا، تازہ کھجوروں کا استعمال کرنا، روغن زیتون کا استعمال کرنا، چولائی کا ساگ استعمال کرنا، اور اسی طرح اگر سویا اگر آپ دودھ میں بنا لیں تو اس کو استعمال کر کے بھی آپ اس کو کیا کہتے ہیں کہ اس کو بلغم کو آپ پیدا بھی کر سکتے ہیں اور بلغم کو آپ نکال بھی سکتے ہیں۔ بلکہ میرا تو معمول ہے کہ جیسے سردیاں آنی شروع ہو جاتی ہے تو میں سویا لیتا ہوں، اور صبح کی جو ہم ناشتہ کرتے ہیں، صبح کی جب چائے کا ٹائم ہوتا ہے تو ہم سویا ہی دودھ میں پکا کے کھاتے ہیں، بچوں کو بھی دیتے ہیں، خود ہی بھی کھاتے ہیں، جس سے الحمدللہ زیادہ تر جو کھانسی کی جو علامات ہوتے ہیں وہ خود بخود ختم ہو جاتے ہیں۔ اگر کھانسی کے علامات آ بھی جائیں تو
بلغم پروڈیوس ہو کر وہ اس مرض کو نکال دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ نے گرم دودھ کا استعمال کرنا ہے، حریرئی بادام کا استعمال کرنا ہے، خمیرئی بادام کا استعمال کرنا ہے، انجیر کا استعمال کرنا ہے، شربتی بنفشہ کا استعمال کرنا ہے، کدو ہے، کدو شریف کا استعمال کرنا ہے، ٹھنڈی کا استعمال کرنا ہے، اور شلغم سفید کا استعمال کرنا ہے۔ اگر آپ ان غذاؤں کا استعمال کریں گے اور ساتھ آپ دوائی بھی ایسی لیں گے جو بلغم کو پروڈیوس کرنے والے ہو، بلغم کو پتلا کر کے نکالنے والے ہو، تو یقیناً آپ انشاءاللہ العزیز بہت جلدی ٹھیک ہو جائیں گے۔ اب آتے ہیں کہ اس کے لیے ہم نے کون سا نسخہ استعمال کرنا ہے کہ جس سے ہمیں فائدہ حاصل ہو۔ تو نوٹ فرما لی کہ اس میں ہمارے پاس ہلدی ہے، ہلدی آپ نے لینی ہے 200 گرام، لیکن یاد رکھیں کہ ہلدی آپ نے وہ ہلدی لینی ہے جو آپ نے خود ہی سبز لے کے اس کو خشک کیا ہو، صاف کر کے اس کو خشک کیا ہو اور پھر آپ نے پاؤڈر بنایا ہو، تو وہ بہترین ہے۔ جو آپ پنسار سے لیں گے، آپ عام طور پر جو مل جاتے ہیں مسالے والوں سے، تو وہ ہلدی ٹھیک نہیں ہے، اس کا وہ فائدہ نہیں ہے۔ بہرحال آپ نے ہلدی نہیں ہے تقریباً 200 گرام، اس کے ساتھ آپ نے برگ مدار، یعنی جو ہماری پاس مدار ہوتا ہے اس کا جو پتہ ہے، وہ پتے آپ نے لینے ہیں تقریباً 200 گرام۔ سہاگا سفید خام آپ نے لینے ہیں 100 گرام، اور اسی طرح آپ نے سوڈا خوردنی لینے ہیں 100 گرام۔ ان چاروں چیزوں کو آپ نے سفوب کرنا ہے۔ جب آپ اس کو سفوب کر لیں گے تو پھر آپ چاہے کیپسول بنا لیں، چاہے آپ اس کو گولیاں بنا لیں، چاہے آپ ایسی یوز کریں۔ تو 1 گرام سے لے کر 2 گرام تک آپ نے اس کو لینا ہے، اور نیم گرم دودھ کے ساتھ دن میں 3 مرتبہ لینا ہے۔ بچوں کے لیے بھی آپ بنا سکتے ہیں، اس میں پانی کے ذریعے آپ اس کو چھوٹی چھوٹی گولیاں بنا لیں، صبح دوپہر شام بچوں کو بھی دیا کریں، دودھ کے ساتھ دیا کریں۔ انشاءاللہ العزیز بچوں کو بھی جتنے بھی علامات ہوں گے وہ کلیئر ہو جائیں گے۔ نزلہ زکام میں بھی بہترین فائدہ دیتا ہے، اور دوسرے امراض میں بھی بہترین فائدہ دیتے ہیں، کیونکہ یہ بلغم کو پیدا بھی کرتا ہے اور بلغم کو نکالتا بھی ہے۔ تو بڑوں کے لیے 1 سے 2 گرام تک استعمال ہے، دن میں 3 مرتبہ کھانے کے بعد نیم گرم دودھ کے ساتھ۔ انشاءاللہ العزیز اس کو استعمال کر کے اور ان غذاؤں کو دیکھ کے، ان غذاؤں کو استعمال کر کے انشاءاللہ العزیز جو خشک کھانسی ہوگی، جس سے سانس کا مسئلہ ہو، جس سے پسلیوں میں درد ہو، کھانس کے حالت خراب ہو رہا ہو، نہ دن کو سکون ہو نہ رات کو سکون ہو، تو اس نسخے کو آپ جب استعمال کریں گے اور اس طریقے سے آپ استعمال کریں گے، یعنی ان غذاؤں کو لے کے آپ استعمال کریں گے، ٹھنڈے مشروبات سے آپ پرہیز کریں گے اور غذاؤں پہ فوکس کر کے آپ لیں گے، تو انشاءاللہ العزیز آپ کو بہت فائدہ ہوگا اور آپ یقیناً ٹھیک ہو جائیں گے۔